پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے تاریخ رقم کر دی۔ وفاقی کابینہ کا طویل ترین اجلاس جو کہ 9 گھنٹے تک جاری رہا، یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے طویل کابینہ کا اجلاس تھا۔ اجلاس میں وفاقی کابینہ کی 100 روزہ کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید اول قرار پائے۔ وزیر اعظم اور کابینہ نے ڈیسک بجا کر ان کی کارکردگی کو سراہا۔ وزیر مملکت برائے مواصلات مراد راز دوسرے نمبر پر رہے۔ اظہاق یونس 25 نیوز، اسلام آباد۔